अमेरिकन फॉरेन पॉलिसी कौन कंट्रोल करता है? अगर आप समझते हैं कि डोनाल्ड ट्रंप अमेरिकन फॉरेन पॉलिसी को कंट्रोल करते हैं, तो जॉन पर्किंस, जिन्होंने ये किताब द कन्फेशंस ऑफ एन इकोनॉमिक हिटमैन लिखी है, आपसे एग्री नहीं करते। Most of the laws in the United States were written by elected officials. They're not anymore. They're written by corporate lobbyists. नाजरीन, जॉन पर्किंस की ये किताब द कन्फेशंस ऑफ इकोनॉमिक हिटमैन, हाउ अमेरिका रियली टुक ओवर द वर्ल्ड, इसने पूरी दुनिया की आंखें खोल दी। जो प्लेसमेंट अमेरिकन डेमोक्रेटिक सिस्टम की इस वर्ल्ड ऑर्डर के अंदर मौजूद है, उसको बेनकाब करते हुए जॉन पर्किंस ने ये किताब लिखी है। और जॉन पर्किंस खुद CIA के एजेंट थे। जॉन पर्किंस अपनी किताब में ये कन्फेस करते हैं कि उन्होंने एक इकोनॉमिक हिटमैन की तरह काम किया है। I was an economic hitman. इकोनॉमिक हिटमैन क्या होता है? नाजरीन, ये वो लोग होते हैं जो बड़ी बड़ी मल्टीनेशनल कॉरपोरेशंस और गवर्नमेंट की एजेंसीज के साथ मिलकर छोटे डेवलपिंग नेशंस को फंसाते हैं अपने डेट के जाल के अंदर। I would go to countries with resources our corporations covet like oil and arrange a huge loan to those countries from the World Bank. बेसिकली ये वो लोग होते हैं जो दुनिया भर के कमजोर ममालिक को एक लालच देकर, एक इंसेंटिव देकर दरअसल उनको डेट के जाल में या कर्जे के जाल में फंसाते हैं। ये बेसिकली बड़ी बड़ी कॉरपोरेशंस के लिए काम करते हैं और इनको एजेंसीज या गवर्नमेंट की बड़ी बड़ी एजेंसीज का भी एक पीछे से सपोर्ट सिस्टम दिया जाता है। The money wouldn't actually go to the country, it would go to our corporations to build big infrastructure projects in those countries and incidentally make huge profits in the process. नाज़रीन, आज जो कुछ भी वेनेजुएला के अंदर हो रहा है, जॉन पर्किंस की इस किताब के रेफरेंस से समझने की कोशिश करते हैं। ये इकोनॉमिक हिटमैन दरअसल लालच देते हैं इन लीडरान को बड़े बड़े डेवलपमेंटल प्रोजेक्ट्स की शक्ल में। नाज़रीन, ये कर्जा दिया जाता है बेसिकली वर्ल्ड बैंक जैसे इदारों की तरफ से, और इनकी शर्त ये होती है कि आप जितनी भी डेवलपमेंटल जो एक्टिविटीज़ करेंगे अपने डेवलपिंग नेशन के अंदर, वो तमाम एक्टिविटीज़ अमेरिकन कॉरपोरेशंस या अमेरिकन इंडस्ट्रीज ही आके डेवलपमेंट के प्रोजेक्ट्स टेकअप करेंगी। Power plants and industrial parks, things that would benefit a few wealthy families in the country, the ones that own the industries. But the majority of the people would suffer. They would be left holding a huge debt they couldn't repay. आखिर में वो मुल्क कर्जे के बोझ के तले इतना दब जाता है कि उसको अमेरिका की हर बात माननी पड़ती है। Governments no longer are in control. It's the big corporations, what I call the corporatocracy. नाज़रीन, पर्किंस इस सिस्टम को कॉर्पोरेटोक्रेसी कहते हैं, जिसमें मल्टीनेशनल कंपनीज, बैंक्स और गवर्नमेंट ऑफिशियल्स मिलकर पूरी दुनिया के रिसोर्सेज पर कब्जा करना चाहते हैं। पर्किंस के मुताबिक अगर कोई लीडर इनकी बात नहीं मानता, यानी कि इकोनॉमिक हिटमैन की बात नहीं मानता, तो फिर आते हैं जैकल्स। जैकल्स का काम होता है उन ममालिक के अंदर फौजी बगावतें करवाना। अगर फौजी बगावत भी नहीं होती, नाकाम हो जाती है, तो फिर असैसिनेशन करवा देते हैं उन लीडर्स की। 1981 में एक्वाडोर और पनामा के लीडर्स को भी इसीलिए मरवा दिया गया था इन जैकल्स के थ्रू, क्योंकि इन ममालिक के लीडरान ने अमेरिका के दबाव में आने से इनकार कर दिया था। अब आप सोचते होंगे कि इस किताब का आज के ज़माने, आज के दौर से क्या ताल्लुक है। You can clearly hear helicopters in the distance. It's 1:58 in the morning. They're attacking Fort Pula. 3 जनवरी 2026 में अमेरिका ने वेनेजुएला के सदर निकोलस मडूरो को किडनैप करके न्यूयॉर्क की जेल में बंद कर दिया। इस मिलिट्री ऑपरेशन में 150 के करीब एयरक्राफ्ट्स का इस्तेमाल किया गया जस्ट टू किडनैप प्रेसिडेंट निकोलस मडूरो, और उसको इस बात पे किडनैप किया गया कि वो ड्रग ट्रैफिकिंग करवाता है अमेरिका के अंदर, और फिर उसको किडनैप करके न्यूयॉर्क की जेल के अंदर बंद कर दिया गया, और अब उसके ऊपर एक मुकदमा जो है वो चलेगा। In an extraordinary hearing, Maduro faced charges of drug trafficking, narco-terrorism, and conspiracy to import cocaine. He told the judge he had been kidnapped. लेकिन नाज़रीन, पर्किंस की किताब की रोशनी में हमें एक और चीज़ भी वाज़ेह हो जाती है कि वेनेजुएला के अंदर दरअसल दुनिया के बहुत बड़े ऑयल रिजर्व्स मौजूद हैं। Venezuela on paper has more than 300 billion barrels of oil. Or roughly 17% of the world's known oil reserves.
اور یہی وہ چیز ہے جو اس پوری کہانی کو پرکنس کی اس کتاب سے جوڑ دیتی ہے. ناظرین، امریکہ نے یہ خود قبول کیا ہے کہ جتنا بھی آئل انفراسٹرکچر وینزویلا کے اندر موجود ہے اب وہ امریکن آئل کمپنیز رن کریں گی یا ہولڈ کریں گی. اور ریسنٹلی میڈیا کے ساتھ گفتگو کرتے ہوئے ٹرمپ نے بتایا کہ وی آر گوئنگ ٹو رن دا کنٹری جب تک وہاں پر کوئی اور ان کی پسندیدہ، ان کی من پسند حکومت نہیں بن جاتی. We're going to have our very large United States oil companies go in, spend billions of dollars, fix the badly broken infrastructure, and start making money for the country. ناظرین، اب ذرا کرٹیکلی اس سچویشن کو اینالائز کریں جو وینزویلا اور امریکہ کے درمیان ہے، اور آپ یہ سوچیں کہ ایسا کیوں ہے کہ ایک ملک جو کہ آئل رچ کنٹری ہے، جس کے پاس دنیا کے سب سے بڑے آئل ریزروز موجود ہیں، اور جس ملک کے اوپر امریکہ نے مسلسل بہت عرصے سے سینکشنز لگا رکھی ہوں. The U.S. is taking tough new action against the regime of Nicolas Maduro. Venezuela will now be facing many of the same restrictions the U.S. has historically imposed on Cuba and North Korea. اور تیسری بات یہ کہ امریکہ کو اس ملک کی گورنمنٹ سے بہت بڑا اختلاف ہو تو کہیں یہ وہی پرانا کارپوریٹوکریسی والا کھیل تو نہیں ہے کہ جس میں جیکلز کو انوالو کر کے اس کنٹری کے تمام نیچرل ریسورسز پر قبضہ کرنے کی ایک سازش. پریزیڈنٹ ٹرمپ نے اس انکاؤنٹر کو کاؤنٹر نارکوٹکس کا نام دیا اور مڈیورو کو نارکوٹک ٹیررسٹ ڈکلیئر کر دیا. Charges not only Maduro but also his wife and son Gio with sitting atop a narco-terrorism conspiracy that federal prosecutors here in New York allege put tons of cocaine onto American streets. ناظرین، کیا ایسا ہو سکتا ہے کہ ڈرگز صرف ایک بہانہ ہو اور اصل مقصد اس انرجی سپر پاور کے آئل ریزروز پر قبضہ کرنا ہو، یا پھر ایک ایسی حکومت لانا وینزویلا کے اندر جو کہ ہیلپ آؤٹ کرے یا جو کہ امریکن آئل کمپنیز کے لیے اپنے آئل کے خزانے کھول دے؟ But as you heard from President Trump in his remarks a short while ago, it seems he had greater ambitions than just making sure Maduro faced these charges in a New York City courtroom. لیکن ناظرین، ٹرو فیس اور اصل ایجنڈا امریکہ کا ظاہر ہو جاتا ہے جب ایک پریس کانفرنس میں ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ ظاہر کیا کہ اب سے وینزویلا کی ایڈمنسٹریشن امریکہ کے کنٹرول میں ہوگی اور ادھر جتنا بھی نقصان ہوا ہے وہ تمام امریکن کنسٹرکشن کمپنیز اس کو ٹیک اوور کریں گی. We're going to have our very large United States oil companies, the biggest anywhere in the world, go in, spend billions of dollars, fix the badly broken infrastructure, the oil infrastructure, and start making money for the country. ناظرین، اس واقعے کے بعد جب ڈونلڈ ٹرمپ کی میڈیا سے گفتگو ہوتی ہے تو اس میں کلیئر کٹ دی جینوئن یا اوریجنل ایجنڈا اس ایڈونچر کا سامنے آ جاتا ہے. وہ اس شکل میں کہ ڈونلڈ ٹرمپ کہتے ہیں کہ اب تمام ایڈمنسٹریشن وینزویلا کی امریکہ خود رن کرے گا، اور جتنے بھی تیل کے ذخائر ہیں ان سے جو آمدنی ہوگی وہ بیسیکلی امریکہ کے کچھ جو خرچے ہوئے ہیں اس ایکشن کے اوپر جو یہ ایڈونچر کیا انہوں نے، وہ خرچے پورے کرنے میں اس آمدنی سے مدد لی جائے گی. ناظرین، جب ٹرمپ میڈیا کے سامنے آ کے یہ کہتا ہے کہ اب ہم وینزویلا کو چلائیں گے اور اس کی تیل کی روانی کو جاری رکھیں گے، تو اس سے جو اوریجنل ایجنڈا ہے امریکہ کا وہ سامنے آ جاتا ہے. ذرا پیٹرن پہ غور کریں کہ وینزویلا میں ہو کیا رہا ہے. بہت سالوں سے وینزویلا کے اوپر اکنامیکل پابندیاں لگی ہوئی ہیں، اور پھر اس کے بعد اس کے اوپر ریڈ کر دی جاتی ہے، اور پھر جوڈیشیل سسٹمز کو استعمال کیا جاتا ہے ٹو انٹریپ دا پریزیڈنٹ آف وینزویلا. ناظرین، اب آپ کو سمجھ لگی کہ امریکن جیو پولیٹکس کا اصلی چہرہ بیسیکلی کیا ہے. وہ یہ ہے کہ نیشنل سیکیورٹی گور کے طور پہ ریسورسز تک رسائی. اسی لیے پرکنس کی یہ کتاب بہت اہم ہے. یہ ہمیں وکیبلری دیتی ہے اکنامک ہٹ مین، جیکل، کارپوریٹوکریسی، خبروں کو ڈیکوڈ کرنے کے لیے. اس طرح کی تھیریز ہمیں مجبور کرتی ہیں کہ ہم عام کہانی جو روٹین میں میڈیا پر بتائی جاتی ہے یا دکھائی جاتی ہے اس سے آگے بڑھ کر سوچیں، اور قرض، ریسورسز اور یہ جو دور دور ممالک کے اندر امریکہ حملے کرتا ہے، اس سے فائدہ کس کو ہوتا ہے؟ اس سے فائدہ کیا امریکی عوام کو ہوتا ہے یا امریکی اکانومی کو فائدہ ہوتا ہے؟ اس سے بالکل بھی نہیں ہوتا. اصل میں فائدہ کارپوریٹ سیکٹرز کو ہوتا ہے یا پرائیویٹ انڈسٹریز کو فائدہ ملتا ہے اس سے. آپ کا کیا خیال ہے؟ آپ کو لگتا ہے جان پرکنس کی یہ اکنامک ہٹ مین کی تھیوری صحیح ہے؟ اپنے کمنٹ سے ضرور آگاہ کریں اور اس چینل کو سبسکرائب کریں.